السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل روحانی عمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک سال تک ہر بڑی سے بڑی بیماری سے حفاظت کے لیے، محفوظ رہنے کے لیے ایک بہترین، خاص، پاورفل، مجرب، آزمودہ، آسان عمل۔ بہت ہی پیارا، خوبصورت ویڈیو۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا تاکہ دوسرے لوگ بھی فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو چلیے دوستو، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک سال تک آپ ہر بڑی سے بڑی، ہر چھوٹی سے چھوٹی بیماری سے جو ہے آپ محفوظ رہیں، آپ کو سال بھر تک کوئی بیماری نہ ہو، تو الحمدللہ آج جو عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ عمل آپ کر لیجیے گا، بڑا آسان عمل ہے۔ الحمدللہ اللہ نے چاہ تو آپ ہر بڑی بیماری سے، ہر پریشانی سے جو ہے آپ دور رہیں گے۔ تو دوستو یہ عمل آپ کو کرنا ہے محرم الحرام کی 10 تاریخ کو، یعنی کہ عاشورہ کے دن یہ کرنا ہے۔ اور یہ عمل جو ہے الحمدللہ اللہ کے مقدس ولی حضور سیدنا مولانا مفتی نعیم الدین مراد آبادی علیہ الرحمۃ الرضوان کا فرمایا ہوا عمل ہے۔ کچھ نہیں کرنا ہے آپ کو، بس جو ہے عاشورہ کے دن 10ویں محرم کو جو ہے آپ کو صرف اور صرف غسل کرنا ہے، نہانا ہے، کچھ نہیں کرنا۔ بس آپ نہا لیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ آب زمزم کا پانی اس دن دنیا کے ہر پانی کے اندر پہنچتا ہے، اور جو اس پانی سے عاشورہ کے دن غسل کرتا ہے ایک سال تک، یعنی کہ پورا سال تک جو ہے وہ بڑی سے بڑی بیماری سے جو ہے محفوظ رہتا ہے۔ کوئی بیماری اس کے اوپر ایسی خطرناک بیماری لاحق نہیں ہوتی کہ جس سے جو ہے اس کو نقصان ہونے کا اندیشہ ہو۔ تو یہ بہت ہی بہترین، خاص، کامیاب، مجرب، آسان عمل ہے۔ آزمائیں، فائدہ اٹھائیں اور دوسروں تک بھی جو ہے ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ جو ہے فائدہ حاصل کر سکیں۔ آپ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو لال کلر کا بٹن دبا کر کے ضرور سبسکرائب کر لیں، ساتھ موجود والا آئیکن گھنٹے کا بٹن ضرور دبا دیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی رہیں خوشحال رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی اور آپ کے پریوار کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔